السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو براعظم ایشیا کی ایسی معلومات سے آشنا کروائیں گے جو شاید ہی اسے آپ نے آج سے پہلے سنا ہو۔ براعظم ایشیا میں ملکوں کی تعداد تقریباً 49 ہے۔ آج ہم آپ کو ان ممالک کے نام، دارالحکومت، کرنسی اور ان کی قومی زبانوں کے بارے میں آگاہ کریں گے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو 10 ملکوں کے بارے میں بتائیں گے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد ہے اور پاکستان میں استعمال ہونے والی کرنسی کا نام روپیہ ہے اور پاکستان کی قومی زبان اردو ہے۔ نمبر 2، آذربائیجان۔ آذربائیجان کا دارالحکومت باکو ہے اور آذربائیجان میں استعمال ہونے والی کرنسی منات ہے اور آذربائیجان میں تقریباً 3 زبانیں بولی جاتی ہیں، آذربائیجانی، ترکی اور روسی۔ نمبر 3، آرمینیا۔ دارالحکومت آریوان، کرنسی ڈرم اور اس کی قومی زبان آرمینین ہے۔ نمبر 4 پر اردن۔ اردن کا دارالحکومت عمان ہے، اس میں استعمال ہونے والی کرنسی اردنی دینار ہے اور اردن کی قومی زبان عربی ہے۔ نمبر 5، ازبکستان۔ ازبکستان کا دارالحکومت تاشکند ہے اور اس کی کرنسی کو سوم کہتے ہیں، اس میں عام طور پر 2 زبانیں بولی جاتی ہیں، ازبک اور روسی۔ نمبر 6، اسرائیل۔ اسرائیل کا دارالحکومت یروشلم ہے، کرنسی نیو شیکل، قومی زبانیں عبرانی اور عربی۔ نمبر 7، افغانستان۔ دارالحکومت کابل، اس کی کرنسی کو افغانی کرنسی کہتے ہیں، زبان پشتو اور فارسی۔ نمبر 8، انڈونیشیا۔ انڈونیشیا کا دارالحکومت جکارتا ہے، کرنسی روپیہ، اس میں بولی جانے والی زبان کو بھاشا انڈونیشیا کہتے ہیں۔ نمبر 9، عمان۔ دارالحکومت مسقط، کرنسی عمانی ریال، قومی زبان عربی اور اردو۔ نمبر 10، ایران۔ دارالحکومت تہران، کرنسی ریال اور اس میں بولی جانے والی زبان فارسی ہے۔ یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں ہمارے چینل فراز ٹی وی کو سبسکرائب ضرور کریں ایسی ہی معلومات سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔